پاکستانی معروف سیاسی شخصیت اور میزبان مرحوم عامر لیاقت حسین کی پہلی اور سابقہ اہلیہ ڈاکٹر بشرا اقبال نے عدالت میں زیر سماعت نازیبہ ویڈیو لیک کیس کی تازہ صورتحال سے انہوں نے انسٹاگرام پر پوسٹ شیئر کرتے ہوئے عدالت میں زیر سماعت نازیبہ ویڈیوز لیک کیس کی تازہ صورتحال سے صارفین کو آگاہ کیا. ان کی شیئر کردہ پوسٹ کے مطابق کراچی سٹی کورٹ میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شرقی کی عدالت کے روبرو مرحوم اینکر پرسن عامر لیاقت حسین کی نازیبہ ویڈیوز لیک کرنے کے مقدمے میں شریک ملزم یوٹیوبر کی درخواست ضمانت کی سماعت ہوئی. اس کیس میں نامزد دوسری ملزمہ عامر لیاقت حسین کی تیسری اور سابقہ اہلیہ دانیہ شاہ عدالت میں پیش ہوئی، جبکہ ایف آئی اے پراسیکیوٹر کی غیر حاضری کے باعث عدالت نے سماعت 6 جون تک ملتوی کر دی.